رسول الله يا حبيب الله يا رسول الله يا حبيب الله يا رسول الله يا حبيب الله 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 کہ سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے باغ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے اللہ ہر تیرے جسم منور کی تابشے اے جان جام جان تجلا کہوں تجھے تیرے تو وصف عیب تنہائی سے ہے بری حیران میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے کہہ لے گی سب کچھ ان کے سنا خاکی خاموشی چپ ہو رہا ہوں کہہ کے میں کیا کیا کہوں تجھے کیا کیا کہوں تجھے لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا احمد رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ بولو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ مل کر بولو یا رسول اللہ حبیب اللہ استاد زمان اللہ محسن رفا سا فرماتے ہیں کہ دل درد سے بسمل کی طرح لوٹ رہا ہو تو سینے پہ تسلی کو تیرا ہاتھ دھرا ہو گر وقت اجل سر تیری چوکھٹ پہ جھکا ہو تو جتنی بھی جتنی ہو قضا ایک ہی سجدے میں ادا ہو آتا ہے فقیروں پہ انہیں پیار کچھ ایسا آتا ہے فقیروں پہ انہیں پیار کچھ ایسا خود بھیک دے اور خود کہے منگتا کا بھلا ہو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ اور یہ بل سماعت فرمائے محبت سے کہے سبحان اللہ یا حبیب اللہ کہ یاقوت میں ہیروں میں ستاروں کی چمک میں اس چہرے کے جیسا کوئی چہرہ نہ ملے گا اس چہرے کے جیسا کوئی چہرہ نہ ملے گا دنیا کے کسی کونے میں تم ڈھونڈنے جاؤ دنیا کے کسی کونے میں تم ڈھونڈنے جاؤ کوئی میرے سرکار کے جیسا نہ ملے گا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ کہ ہوتا اگر زمین پہ سایہ رسول کا تو پھر پاؤں امتی کہاں رکھتا رسول کا پھر پاؤں امتی کہاں رکھتا رسول کا کہ کتنا مہک رہا ہے پسینہ رسول کا کتنا مہک رہا ہے پسینہ رسول کا خوشبو سے بھر گیا ہے مدینہ رسول کا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت جشن غوث الورا جشن
يا حبيب الله کہ یہ ناز یہ انداز ہمارے نہیں ہوتے جھولی میں اگر ٹکڑے تمہارے نہیں ہوتے ملتی نا اگر بھیک حضور آپ کے در سے اس ٹھاٹ سے منگتوں کے گزارے نہیں ہوتے اس ٹھاٹ سے منگتوں کے گزارے نہیں ہوتے ہم جیسے نکموں کو گلے کون لگاتا ہم جیسے نکموں کو گلے کون لگاتا سرکار اگر آپ ہمارے نہیں ہوتے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ سبحان الله سبحان الله.